अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। तमाम नाजरीन से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कर सकते हैं, साथ में बगल में बेल का आइकन है, इस पे क्लिक करें, जिससे आपको हमारा वीडियो का अपडेट्स मिलते रहेगा। अभी चूहे को भी देखो कितना जोर आया। सुनो, मज़ार पे जाना सही के गलत है? भाई साहब ने बहुत अच्छा सवाल पूछा। इसीलिए मैं कहता हूं कि इस्लाम को जानने के लिए मुसलमान को मत देखो, कुरान और हदीस को देखो। कुरान में कहीं भी नहीं लिखा हुआ है कि मज़ार बनाओ। यहां तक कि कुरान में कहीं नहीं लिखा है मज़ार बनाओ, तो लाश को क्या जमीन में ऐसे लटकाओ? क्या बेवकूफ है यार। अरे पुख्ता मज़ार बनाना एक अलग मैटर है, वो मुख्तलिफ ही मसला है। मज़ार हो या कब्र हो, कुरान में कोई नहीं लिखा है कि कब्र मज़ार बनाओ, तो क्या लटकाओ, हवा में मुर्दे लटकाओ। वाह भाई, क्या इल्म है यार। अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि कोई भी कब्र पक्की नहीं होना चाहिए। अगर पक्की है तो उसको जमीन से नश करना चाहिए। अब आइए, एक चीज अब यहां से मैं थोड़ा सा टर्न करके दिखा रहा हूं कि जब ये घिर जाते हैं ना सुन्नियों में तो बहुत अमन की बात करते हैं, मगर जब अपने इलाकों में आ जाते हैं तो फिर इनकी कैफियत बदल जाती है, गिरगिट रंग बदल देता है। जाकिर नाइक को आपने सुना, अब ये दूसरे को सुनिए, तौसीफुर रहमान, इसकी भी बोली क्या है जरा सुनिए। और जो लाहौर से उठकर श्रीनगर में लड़ने के लिए जा रहा है और वो कहता है मैं तो तौहीद के लिए लड़ रहा हूं, तो उसको पूछो तुझे लाहौर में हजवेरी का दरबार नजर नहीं आता? तुझे लाहौर में घोड़े शाह का दरबार नजर नहीं आता? लाहौर में फैलता हुआ शिर्क और कुफर नजर नहीं आता? अपने घर में आग लगी है, किसी की झोपड़ी की आग बुझाने जा रहा, तो वो कश्मीर में मरे, अफगानिस्तान में मरे, इराक में मरे, जहां मर्जी मर जाए। या अली मदद करने वाला मरेगा तो सीधा जहन्नम में, गरीब नवाज का बंदा मरेगा तो जहन्नम। गरीब नवाज का बंदा मरेगा, गुलाम मुराद है यहाँ, वो भी जहन्नम में, गरीब नवाज का गुलाम भी जहन्नम में, या अली मदद करने वाला भी जहन्नम में। और जो श्रीनगर जा रहा है जिहाद करने, लड़ने के लिए, मैं उससे कहना चाहता हूं कि दातागंज बख्श लाहौरी की कब्र पर तुझे फैलता हुआ शिर्क नजर नहीं आता? वहां जा, पहले वहां जिहाद कर। ये इनका कहना है, ये बोली बदल जाती है। और नतीजा क्या होता है ये मैंने हालांकि दिखा चुका था, लेकिन यहाँ फिर लोगों ने मुझसे बार बार ख्वाहिश की, बार बार मुझे मुतालबा किया, फोन भी आया, पर्सनल भी बोला कि दिखाओ दिखाओ, तो मैं रिपीट कर दे रहा हूं क्योंकि कुछ लोग नए होते हैं तो वो भी देख लें कि अपने इस बातिल अकीदे और इस बातिल ख्वाहिश को पूरा करने के लिए इन्होंने जरिया क्या चुना। जरिया ये चुना कि दातागंज बख्श लाहौरी पर बम का हमला हुआ, 2 या 3 बार हमले हुए, और उस हमले के लिए खबीसों ने क्या किया, एक बच्चे को मतलब तैयार किया, छोटे बच्चे को। वो बच्चा जो स्कूल जा रहा था उसको पकड़ा और पकड़ के कहा कि ये तो दातागंज बख्श लाहौरी पे जो दरगाह और बाजार पे जो लोग जा रहे हैं ना, ये इतने बड़े मुशरिक है कि अमेरिका में भी इतने बड़े मुशरिक नहीं है, ये अमेरिका के ईसाइयों से बड़े मुशरिक है। यहाँ बम से जो है मतलब अगर तूने उड़ा दिया, खुदकश हमला किया तूने, तो अगर मर भी गया तो सीधा जन्नत में जाएगा तू, और तेरे घर के हम सब देख लेंगे सब मामला जो है। उसको बम बांध दिया बच्चे को, वो बच्चा छोटा स्कूल पढ़ने वाला बच्चा, वो जिहाद के चक्कर में और जन्नत की लालच में वो दातागंज बख्श लाहौरी की मज़ार पे बम लेके पहुंच गया। अब वो बच्चा था, थोड़ी देर के बाद जब वो बम फूटने के करीब हुआ तो घबरा गया, आखिर में मौत के खौफ से आखिरी वक्त में उसने अपना बेल्ट खोला और फेंक दिया। स्फोट हुआ, कई सौ तो लोग मर गए उसमें, बाकायदा वो फोटोग्राफ भी है, वो दिखा के मैं आपके जज्बात को बढ़ाना नहीं चाहता, तकलीफ ही होंगी आपको देखकर, मैंने नेट पे डाली है वो चीजें। तो वो कई लोग तो मर गए लेकिन ये जख्मी होके बच गया। पूरे मीडिया वाले जब इसके पास पहुंचे और इंटरव्यू लिए तो उसने इनकी पॉलिसी बताया, जरा सुनिए क्या बोल रहा है। पहले तो आप अपने बारे में बताइए कि आपका ताल्लुक कहाँ से है, कितनी क्लास में पढ़ते थे और क्या मतलब आपका घर का बैकग्राउंड क्या है?
ہمارا تعلق میران شاہ عیسیٰ خیل کے ساتھ ہے. عیسیٰ خیل میں میں نور پبلک اسکول میں سبق پڑھتا تھا. جب اسکول سے باہر نکلا تو ایک دن طالبانوں کے امیر جو ٹریننگ دیتا ہے قاری ظفر نے میرے کو کہا کہ فضائی کے رسول کا تو کچھ فائدہ نہیں. میں نے اس کو کہا کہ کیا آپ خوب فضائی نہیں کرتا ہے؟ وہ چھوٹے پر فضائی کرتا ہے, اسے جنت کا پیغام دیتا ہے, وہ تو فضائی کرو, خوب جنت کو جاؤ. اس نے کہا کہ بس وہ صحیح چلا گیا. دوسرے دن وہ دوبارہ آیا کہ نہیں جنت کو جاؤ, فضائی کرو, ادھر تو بہت خوش ہے, یہ دنیا کے سلسلے چھوڑ دو. میں اس کے ساتھ چلا گیا. کیا گیا کہ اس کو کہا گیا کہ تم فدائی حملہ کرو اور امریکنز پہ کرو, کفارز پہ کرو. پھر یہ اس نے عمر نے بتایا کہ اس کو ڈیرہ غازی خان جب لائے اور ڈیرہ غازی خان کو جب انہوں نے بورڈ دیکھا تو انہوں نے بات کی کہ یہ ڈی جی خان تو افغانستان تو نہیں ہے, یہ تو پاکستان ہے, یہاں کیوں ہم اپنے بھائیوں پہ حملہ کریں گے. تو اس کو بتایا گیا کہ ڈیرہ غازی خان میں وہ امریکہ سے بڑے جو ہے کفار موجود ہیں اور جن کو یہ بت پرستی کی بات کر رہا ہے, اولیاء اللہ کے مزارات پر ان کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے آتے ہیں اور اپنے جو عقیدے کا اظہار ہے کہ وہ اس بنیاد پہ کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ اللہ والے ہیں اور کامل لوگ ہیں اور ان کی جو انسان دوستی اور محبت ہے, اسلام کے لیے خدمات ہے, ان کو خراج تحسین پیش کرنا ہے. کتنے غلط طریقے سے ان کو پورٹریٹ کیا گیا. عمر یہ بتاؤ کہ آپ کے فیملی کے کتنے بہن بھائی ہیں, آپ کے والد؟ بہرحال سمجھ میں آ گیا آپ کے. اس کو یہ کہہ کے تیار کیا گیا اور یہ پوری دنیا کو بولتے ہیں تو سری لنکا وہاں مت جاؤ جہاد کرنے, یہ مت جاؤ, یہ شرک جو پھیل رہا ہے یہاں جہاد کرو. یہ دوسرے نوجوانوں کو مارتے ہیں مگر یہ خبیث بم مار کے کب اپنے آپ کو اڑائیں گے. ان کو جنت میں نہیں جانا ہے. اور پھر یہی نہیں, ان کی بے باکی کا عالم یہ ہے کہ ابھی لیبیا میں اس سے پہلے رے روڈ پر دکھا چکا ہوں اور ایک دو جگہ دکھا چکا ہوں, زہیر ابن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول کی مزار کو اڑایا گیا. تو کیسے اڑایا گیا؟ پہلے یہ لیبیا میں مزار ہے, وہ حضرت زہیر ابن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مزار جس کو بم سے اڑایا گیا. وہاں کے وہ خبیث مفتی سے پہلے فتویٰ لیا گیا اور اس خبیث مفتی نے فتویٰ دیا کہ ان کی قبر کو اڑانا جائز ہے اور یہ فتنے کی جگہ ہے. بولتا ہوں خبیث, وہ عربی میں وہ چیز میں نے حاصل کی, دیکھیے اس میں انگلش اسکرپٹ بھی نیچے آ رہی ہے, جن کو عربی نہیں سمجھ میں آئے وہ انگلش پڑھ سکتے ہیں. یہ خبیث ہے جس کا نام وہابی جو مفتی ہے وہابیوں کا وہاں کا لیبیا کا صادق گریانی نام ہے اس خبیث کا. ذرا دیکھیں گے. وفي بعض الشباب هناك قاموا بإزالة هذه القبور أو نبشوا هذه القبور ووضعوها مع قبور المسلمين, فما حكم هذا الفعل؟ وہ پوچھ رہا ہے, انٹرویو میں لیا, اس نے پوچھا کہ قبروں کو ڈھانے کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے اور اس کے بارے میں آپ کیا اپنی رائے دینا, آپ کی تھنکنگ کیا ہے, جواب دے رہے کہتا ہے کہ اس فتنے کو روکنا ہمارے لیے ضروری ہے. یہ فتنہ ہے, مزاروں پہ جانا ان کے نزدیک فتنہ ہے. کہ مزاروں پہ جو ہے وہ شرک پھیلتا ہے, شرک ہو رہا ہے وہاں پر. الأرض إن كان جديدا ينبغي أن يخرج ويوضع في مقبرة المسلمين, وإن كان قديما فينبغي أن يسوى بالأرض, فإذا كان أراد إخراجه يخرجونه, وإذا لم يخرجوه وتركوه فلا بأس, لكن يسوى مع الأرض. یہ خبیث کے فتوے دینے کے بعد وہاں پہ بم اڑایا گیا. یہ زہیر ابن قیس کی مزار ہے. یہ فوٹو آپ نے نہیں دیکھا پچھلے پروگرام میں, لیکن اب یہ ویڈیو اس کی حاصل ہوئی ہے. یہ مزار ہے اصل اڑانے سے پہلے کی. یہ ڈھانے کے بعد اب یہاں رک جائے تھوڑا. انہوں نے بم سے اڑایا اور آپ کو پتا ہے کہ بم کی طاقت کیا ہوتی ہے. لوہا بھی اس میں ٹوٹ کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا ہے, گل جاتا ہے. لوہا بھی, لوہے کی اگر عمارت بھی ہو تو بم دھماکے سے وہ بھی اثر آتا ہے اس پر بھی. لیکن عقیدہ اہل سنت کو آپ سلام کریں گے کہ بم سے ساری عمارت تو ڈھہ گئی مگر زہیر ابن قیس کا جسم سلامت رہ گیا ہے. یہ رہ گیا. یہ جسم مبارک ہے جو چادر چڑھا دی گئی بعد میں ان کے جسم میں. تو یہ اتنی بڑی دلیل اہل سنت والجماعت کی کہ تم نے اڑایا اس کو, لیکن آج بھی ان کا جسم سلامت رہ کے بتا رہا ہے کہ جب میں سلامت ہوں تو میرا آقا کتنا سلامت ہوگا.
اب آئیے ایک بار معراج ربانی کو پھر سنیں. میرے عزیزوں، میرے بھائیوں، اگر واقعی آپ مسلمان ہیں اور یقیناً تو آپ کو اللہ تعالیٰ نے یہ حکم دیا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا، اے ایمان والو اگر تمہارے پاس کوئی خبر دینے والا خبر دے فاسق تو اس کی تحقیق کر لیا کرو. تحقیق کرو. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ آج کا یہ زمانہ مار کاٹ لڑائی کا نہیں. کسی کو کلمہ پڑھانا ہو، کسی کو اسلام پیش کرنا تو اسلام کی دعوت نہیں دیتا کہ تلوار دے کر کے کسی کی گردن پہ حملہ کرو، ختم کرو، فساد کرو. معراج ربانی کی کلپ پھر ایک بار میں نے اس لیے بتایا کہ یاد دلا دوں کہ اسلام تلوار کی اجازت نہیں دیتا، زور زبردستی کی اجازت نہیں دیتا. یہ بولی کس کے لیے؟ جب اپنے پہ آئے، جب اپنے پہ حملہ ہو تو پھر اسلام امن پسند نظر آتا ہے. مگر اتنے بڑے گستاخ یہی بات جب صحابی اولیاء اور انبیاء کی آتی ہے تو پھر وہاں اسلام یہ ہے کہ ان کی قبروں کو ڈھاؤ، پھر وہ جو لوگ وہاں جاتے ہیں وہ مشرک ہے ان کو بم سے اڑا دو، جو آڑے آئے ان کو بھی اڑا دو، اور پلاننگ یہاں تک